الذين حضرت محمد مصطفى صلى الله عليه وسلم نے ارشاد فرمایا موتو قبل ان تموتو, کہ موت کے آنے سے پہلے مرو. سوال یہ پیدا کیسا ہوتا ہے کہ کس طرح مرو, موت کے آنے سے پہلے مرنے کا کیا مطلب؟ تو عزیزان گرامی, علماء کرام نے اس کے دو مطلب بیان فرمائے ہیں. ایک مطلب یہ ہے کہ اس دنیا سے جانا ہے اور میں اس دنیا سے خالی ہاتھ جاؤں گا, نہ پیسے ساتھ جائیں گے, نہ اولاد ساتھ جائیں گی, نہ کبھی گھر ساتھ جائیں گے, نہ دوست احباب ساتھ جائیں گے, کل کے اکیلا خالی ہاتھ جاؤں گا. اس کو ذرا سوچا کرو. اگر میرے سمجھے کام آ جائے تو آج رکھے نماز پڑھ کر آ رہے ہیں, ابھی بھیڑ بہت ہے. اگر میرے